بسم الله الرحمن الرحيم. میں گلبر خان وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان. گلگت بلتستان کے عوام اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی جد و جہد آزادی میں روز اول سے حمایتی اور ان کی کامیابی کے لیے دعاگو رہے ہیں. بھارت کے 5 اگست 2019 کے غیر قانونی، غیر انسانی اور اقوام متحدہ کے قراردادوں کی برخلاف کیے گئے بزدلانہ کارروائی کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. آج گلگت بلتستان کا ہر فرد تن من اور دن سے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے. ہم 76 سالوں سے کشمیر کی اس جد و جہد اور ان کی آزادی کے منزل کے حصول کے لیے منتظر ہیں اور کشمیر بنے گا پاکستان کا دائی بھی ہے. ہم تقسیم ہند کے اس ادھورے خاکے میں کشمیر کی پاکستان میں شمولیت کے دعاگو ہیں. انشاءاللہ جلد کشمیریوں کو ان کا بنیادی حق ملے گا اور تکمیل پاکستان کا خاکہ مکمل ہوگا.